नाज़रीन, पाकिस्तान के 10 लाख छोटे इदारे हमेशा के लिए बंद हो सकते हैं। 1 करोड़ 80 लाख अफराद का रोजगार छिन सकता है। 7 करोड़ पाकिस्तानी गुर्बत की लकीर से भी नीचे जा सकते हैं। कोरोना वायरस का लॉकडाउन कोरोना से भी ज्यादा मोहलिक साबित हो सकता है। इसी लॉकडाउन की वजह से गुज़िश्ता 1 माह में हुकूमत रोजाना 4 अरब रुपए का नुकसान उठा चुकी है। इन्हीं खदशात और संगीन माशी सूरत हाल की वजह से हुकूमत अब मरहलावार लॉकडाउन खोलने की तरफ जा रही है। आज वफाकी काबीना ने लॉकडाउन में नरमी की मंजूरी दे दी है। कल तमाम वज़राए आला के साथ मुशावरत के बाद फैसला किया जाएगा कि 9 मई से लॉकडाउन को किन शराइत के साथ नरम किया जाए। जो भी कारोबार हैं, छोटे कारोबार हैं, ट्रांसपोर्ट है किसी हद तक, और मुख्तलिफ ऐसी एक स्टेज मरहलावार ओपन अप किया जाए इस लॉकडाउन को कि जो गरीब है उसको मजदूरी का मौका मिल सके। वफाकी काबीना की मंजूरी से पहले ही पंजाब हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन में नरमी की खबर सामने आ गई थी, जिसके मुताबिक पंजाब में 9 मई से 6 घंटे के लिए कई दुकानों को खोलने की इजाजत दी जाएगी। नाजरीन, पाइप, उसके बाद स्पेयर पार्ट्स, मशीनरी और बिजली के सामान की दुकानें खोलने की इजाज़त होगी, और जिस भी शोबे को खोला जाएगा इसके लिए हुकूमती SOPs पर अमल दरामद लाजमी होगा। एक जानिब पंजाब लॉकडाउन में नरमी करने जा रहा है तो दूसरी जानिब बलूचिस्तान हुकूमत ने लॉकडाउन में 19 मई तक तौसी कर दी, जबकि सिंध में अभी तक ताजरों और सूबाई हुकूमत के दरमियान मामलात डेडलॉक का शिकार है। ताजर कई रोज से बाजार खोलने का मुतालबा कर रहे हैं और अब अपने मुतालबे के लिए एक नया ताजर इत्तेहाद सुप्रीम काउंसिल ऑफ ट्रेडर्स बनाया गया। नाजरीन, इसके तहत ताजरों ने फैसला किया है कि चाहे हुकूमत इजाजत दे या ना दे, वो 15 रमजान से हर सूरत दुकानें खोलेंगे। ताजरों के मुतालिबात गलत नहीं है। मईशत का पहिया रुकने से सिर्फ ताजरों की जिंदगियां मुश्किल में नहीं है, बल्कि पूरे मुल्क को इसी मुश्किल का सामना है। और अगर दुकानें न खोली गई, कारोबार को SOPs के साथ काम करने की इजाजत ना दी गई तो ताजर तो तबाह होगा, साथ ही करोड़ों अफराद का रोजगार भी खतरे में पड़ सकता है। और हुकूमत को खुद भी इस संगीन सूरत हाल का अंदाजा है, और शायद यही खदशात थे जिसकी वजह से वज़ीर आज़म बार बार कह रहे थे कि लॉकडाउन से गरीब तबका सबसे ज्यादा मुतासिर होगा। और चंद रोज कबल भी वज़ीर आज़म ने कहा था कि गरीब आदमी का सोचे बगैर ही लॉकडाउन लगा दिया गया। अब हुकूमत आहिस्ता आहिस्ता उसी जानिब जा रही है जो मईशत के लिए नागुज़ीर है। कोरोना के मसले के साथ साथ माशी मामलात को भी साथ लेकर चलना होगा, क्योंकि कुछ नहीं कहा जा सकता कि कोरोना की सूरत हाल पर कब काबू पाया जा सके। यही बात चंद रोज कबल वज़ीर आज़म भी कर चुके। हुकूमत दुरुस्त सिमत में सोच रही है। अगर लॉकडाउन न लगाया गया तो कोरोना की आफत निगल लेगी, और अगर पूरा लॉकडाउन लगाया गया तो माली मुश्किलात लोगों की जिंदगी मुश्किल बना देंगे। इसलिए अब कोई दरमियानी रास्ता ही निकालना होगा। अगर कारोबार खोलना नागुज़ीर है तो इसके साथ साथ हिफाजती इक़दामात और SOPs पर इंतहाई सख्ती से अमल कराना होगा। लेकिन इस सूरत हाल में जिम्मेदारी सिर्फ हुकूमत की नहीं बल्कि ताजरों और दुकानदारों पर भी आयद होती कि वो अपने कारोबार को, दुकानों को किस तरह अपने साथ साथ अपने कस्टमर्स के लिए महफूज बनाते। अब तक की सूरत हाल से नाज़रीन लग ये रहा है कि माशी बेहतरी के लिए हुकूमत और ताजर बिरादरी में किसी न किसी सतह पर इत्तफाक होने जा रहा है। लेकिन डॉक्टर्स हज़रात अभी तक लॉकडाउन में नरमी के मुमकिना फैसले से मुतमईन नहीं है। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन की जानिब से आज भी कहा गया कि लॉकडाउन को बरकरार रखा जाए। डॉक्टर्स लॉकडाउन में नरमी नहीं चाहते और ताजर हर सूरत बाजार खोलना चाहते। क्या इस डेडलॉक में से कोई दरमियानी रास्ता निकल जा सकता है कि कारोबार भी चल सके और हिफाजती इक़दामात भी यकीनी बनाए जा सके? इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ताजर रहनुमा अतीक मीर और सीनियर डॉक्टर जावेद अकरम साहब। दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अतीक मीर साहब, सर, आप दुकानें खोलने जा रहे हैं, तय लग रहा है, आपका तो फैसला लग रहा है कि तय है, हुकूमत नरमी करती है नहीं करती है, तो मुझे यह बताइएगा कि क्या वो SOPs आप उन पर अमल करेंगे? दुकानें खोलने के बाद भी आप प्रैक्टिकली उस पर काम कर पाएंगे? देखिए अली भाई, एक तो मैं ये बता दूं कि हमें कोरोना से ज़्यादा जो नुकसान पहुंच रहा है वो हुकूमत सिंध और वफाक के दरमियान जो मुहाज़राई है। अगर वो कोई एक पॉजिटिव साइन देती है हमारे हक में जो वफाक की जानिब से, तो हुकूमत सिंध उसके अपोजिट जाती है। ये हक़ाइक़ की तरफ तो अब तक कोई आया नहीं। अब तक इसने समझने की कोशिश नहीं की कि हम पर क्या गुजर रही है, हमारी क्या सूरत हाल है, हमारे क्या हालात हैं। हम दुनिया भर में देखें, एक तरीका उन्होंने लॉकडाउन का भी इख्तियार किया, एक तरीका उन्होंने कारोबार का भी इख्तियार किया।
اور دونوں میں تقریباً دنیا چل رہی ہے. چائنا کی مثال آپ کے سامنے ہے. امریکہ بدترین حالات میں بھی کاروبار کا راستہ نکال چکا ہے. ہم بھی چاہتے ہیں کہ دیکھیں ایک دو پیرالل چیزیں چل رہی ہیں. ایک کورونا کی تباہی ہے, ایک لاک ڈاؤن کے جو اثرات ہیں, دوسرا یہ کہ کاروبار کی جو شکل ہے, جو بگڑتا ہوا سلسلہ ہے, اس میں راستہ نکل سکتا ہے. ہمارے حالات دنیا سے مختلف ہیں. ہمارے لیے تو ناگزیر ہے کہ ہم کاروبار بھی کریں, کورونا سے بھی بچیں. اچھا, اس میں میر صاحب دیکھیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کاروبار کا چلنا اب بہت ضروری ہے. ان امپلائمنٹ خود اسد عمر صاحب نے کہا کہ 1 کروڑ سے 7 کروڑ تک جا سکتی ہے. کاروبار بہت ضروری ہے سر. اب ہم آگے بڑھتے ہیں. اس سے اگلا مرحلہ سر یہ ہے کہ آپ کا کاروبار کھل گیا یا آپ کو کھلنے کی اجازت مل گئی, تو سر پھر وہ جو ایس او پی ہے جس کی وجہ سے ہم نے آج ڈاکٹر صاحب کو تکلیف دی کہ وہ بھی تشریف لائیں اور ہمیں اس پر گائیڈ کریں, کیا آپ کو لگتا ہے سر کہ کنزیومر اینڈ پہ, چلے آپ نے تو فالو کر لی, کنزیومر اینڈ پہ آپ وہ ایس او پیز فالو کروا پائیں گے جب آپ کی پبلک ڈیلنگ کا آغاز ہوگا؟ وہ ایس او پی پریکٹیکل ہے کہ آپ ان پہ کام کروا سکیں سر؟ دیکھیں, جس نوعیت کے جس قسم کے کاروبار کے لیے ہم حکومت سے ایس او پیز مانگ رہے ہیں وہ اس نوعیت کا نہیں ہے جہاں آدمی کو دھکیل کے آگے آئے. جیسے آپ دیکھتے ہیں سبزی منڈی ہے, گوشت کی دکانیں ہیں, دودھ ہے, سبزی ہے. ہم قطعاً ہمارا کاروبار اس نوعیت کا نہیں ہے. آپ بھی کبھی قالین خریدنے گئے ہوں گے, کبھی فرنیچر کے لیے آپ نکلے ہوں گے, کہیں آپ نے پردوں کی خریداری کے لیے دکان پر آپ کے جانے کا اتفاق ہوا ہوگا. کہاں ایسا ہوا کہ آپ کو کہا گیا ہو کہ آپ لائن لگائیں یا آپ کو کسی کو دھکیل کے اندر جانا پڑا ہو؟ وہی جو 2-4 ملازمین ہوتے ہیں, 2-4 خریدار ہوتے ہیں, جب پابندی ہو کہ آپ کو احتیاط کرنی ہے, آپ کو سوشل ڈسٹینسنگ بھی برقرار رکھنی ہے, تو زیادہ محتاط ہوں گے. پھر یہ بھی پتا ہو کہ سزا ملے گی, دکان سیل ہو سکتی ہے, کاروبار کی سہولت ختم ہو سکتی ہے, تو پھر ہم ہر صورت کیوں نہ کریں گے اس پہ ہم پابندی. ہمارے لیے ممکن ہے. اچھا. جس نوعیت کا کاروبار ہم کرتے ہیں, ہمارے لیے ایس او پیز پر عمل کرنا قطعاً مشکل نہیں ہے. یہ بھی پاسبل ہے کہ آپ رول ماڈلز کے طور پہ. عام دنوں میں دیکھا کہ کپڑوں کی دکان پہ تو ایسے رش ہوتا ہے, خواتین جب کچھ سیل دیکھ لیتی ہیں تو پھر ایسے رش ہوتا ہے کہ جیسے نہ جانے وہ آخری دن ہے اور اس کے بعد کپڑے ملنا بند ہو جائیں گے دنیا سے. وہ بھگدڑ مچتی ہے, سوشل ڈسٹینسنگ نام کی نہیں رہتی. خیر ڈاکٹر صاحب, میر صاحب فرما رہے ہیں کہ پاسبل ہے. سر میں نے کل ایک CNN پہ ڈاکیومنٹری دیکھی, آپ کے بھی نظر سے گزری ہوگی. انہوں نے ایکسپیریمنٹ سر ایک کیا کہ ایک جو کف ہے وہ کتنا ڈسٹنس ٹریول کر سکتی ہے. تو 6 فٹ تو پھر بھی وہ پہنچ جاتی تھی, لیکن انہوں نے کہا کہ 9 فٹ تک جو ہے وہ ایک کف ٹریول کر سکتی ہے اور 2 سے 3 منٹ تک فضا میں رہ سکتے ہیں اس کے پارٹیکلز. سر کیا پاسبل ہے آج اگر لاک ڈاؤن ایز ہو جاتا ہے, اور میں بتا رہا ہوں اس کے اشارے مل رہے ہیں وفاقی حکومت سے کہ ایز کر دیا جائے گا, دکانیں کھلیں گی, کاروبار کھلے گا, سر سوشل ڈسٹینسنگ اور وہ پروٹوکولز, وہ ایس او پیز ڈاکٹر صاحب فالو ہو پائیں گی؟ دیکھیں علی, آپ کو پتہ ہے, میرے سے زیادہ پتہ ہے کہ نارمل حالات میں ہمارے قانون کی امپلیمنٹیشن کتنی ہے, آپ سمجھتے ہیں. تو ظاہر ہے یہ تو بڑے ان یوزول حالات ہیں, اور اس وقت جیسے ہماری اکانومی سٹاف کر رہی ہے, میر صاحب نے بالکل صحیح کہا. تو آئی ہوپ کہ جو ایسے میر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ویسے ہو جائے, مگر میرے خیال میں آئی ہیو ٹو اسٹریچ مائی امیجنیشنز ٹو ریئلی تھنک کہ یہ پاسبل ہوگا, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ آگے عید آ رہی ہے, اور عید کا وقت ویسے ہی ہوتا ہے جیسے آپ نے کہا کہ لوٹ سیل کا زمانہ ہے. تو یہ اس طرح ممکن نہیں ہوگا جیسے میر صاحب نے کہا کہ شو رومز کاروں کے کھول دیے جائیں, پردوں کی دکانیں کھول لی جائیں, اور سبزی کی مارکیٹس نہ کھولی جائیں, اور یا میٹ شاپس نہیں کھولی جائیں, یا میٹ مارکیٹس نہ. تو یہ آئی ڈونٹ نو یہ کس طرح ٹرائی ایجنگ ہوگی اور کس طرح ممکن ہوگا. لیکن دیکھیں سیدھی سی بات ہے کہ جو معیشت ہے اس کو مثال دی ہے, میں نے یہ نہیں کہا کہ اور میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کے پاس بھی ایک کیس ہے. بالکل مکمل کریں ڈاکٹر صاحب, ہم کوئی غلط نہیں سمجھ رہے. تو دیکھیں جو سائنسی طریقہ, دیکھیں علی, جو سائنٹیفک طریقہ ہے
دو ملکوں کا موازنہ کر لیں, ایک نے لاک ڈاؤن کیا اور ایک نے نہیں کیا. ایک سویڈن تھا, ایک ناروے تھا, دونوں اسکینڈینیوین کنٹری ہیں, ایک جیسے کنٹری ہیں. اینڈ رزلٹ ان کا تقریباً ملتا جلتا ہوا. تو اب فرق کیا پڑا؟ فرق یہ پڑا جن ملکوں نے لاک ڈاؤن نہیں کیا یا بہت منیمم کیا, ہم نے تو معذرت کے ساتھ کیا ہی نہیں ہے. کوئی سندھ میں جو لاک ڈاؤن ہوا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. سندھ میں ابھی بھی کیسز اسی طرح ہی لوکل ٹرانسمیشن چل رہی ہے. اس کا مطلب ہے کہ لاک ڈاؤن کو ریلیکس کرنے کا جو پیرامیٹر ہے وہ یہ ہے جب آپ کی کرو پیک کو آپ فلیٹ کر دیں, جو آپ فلیٹ کر دیں تو اس میں پھر یہ ہمارے جو تاجر بھائی ہیں, میر صاحب ان کے لیڈر ہیں, یہ گارنٹی کریں کہ یہ اپنے جتنی انڈسٹری ہے اس کو پابند کریں کہ وہ اپنے لوگوں کی خود اپنے خرچے پہ اسکریننگ کرا لیں. ایک تو ان کے ایک ان کے CSR ہو جائے گا, اور دوسرا ان کے لوگ کی لائلٹی بڑھ جائے گی, اور تیسرا یہ ہے کہ جو یہ کیسز آئیڈینٹیفائی کر دیں گے دکانداروں کے, تاجروں کے, ان کے بینک مینیجرز کے, بینک کی برانچ کے, اور وہ سیف برانچ ڈکلیئر ہو جائے گی, تو پھر کوئی مسئلہ نہیں. وہاں سے 4 بندے 5 بندے پازیٹیو ملتے ہیں, صرف ان کو آئسولیٹ کر دیا جائے. تو یہ ٹرانسمیشن اب میرا خیال ہے کہ جیسے اب ہم سمجھ رہے ہیں کہ پولیٹیکل ول اس وقت نہیں ہے ان فیور آف, نہ پبلک کا مائنڈ سیٹ اس وقت لاک ڈاؤن مزید کوئی فیور میں ہے. تو جب ہم ریئلسٹک ہو کے سوچیں تو پھر جو سیکنڈ بیسٹ آپشن ہوگی وہ ہوگی انڈسکریمنیٹ ٹیسٹنگ, اور کم از کم ہم ٹارگٹ کریں کہ عید سے پہلے ہم اور کچھ نہیں تو 1% اپنی پاپولیشن کا کر دیں, اور رینڈمائزڈ سیمپل کریں, ان کے نہ کریں جن کو علامات ہیں یا جو کانٹیکٹس ہیں یا جو ٹریول کر کے آئے ہیں ان کے نہیں, رینڈمائزڈ کریں. اور یہ انڈسٹری کو کہا جائے اگر ایپٹما والے ملز کھولنا چاہتے ہیں 100 دفعہ کھولیں, ان کا تقریباً 1 کروڑ کے قریب امپلائیز اور ان کی فیملی بن جائے گی, وہ کر دیں. اب تو یہ سستا بھی ہو گیا ٹیسٹ, 2000 یا 3000 کا RT-PCR ہو گیا ہے, اور کچھ نہیں. اور یہ کراچی میں انڈسٹریز نے کیا ہے, بہت مؤثر طریقے سے کیا. انہوں نے اپنے ڈرائیور سے چپڑاسی سے لے کے چیئرمین تک کا کر دیا. آپ کا مشورہ بہترین ہے, ہماری ساری انڈسٹری میں کو کہ ہر دکاندار شاید ایسا نہ کر پائے, لیکن آپ کا مشورہ بہترین ہے سر. اب یہاں پہ مسئلہ سر یہ ہے کہ خواہش میں اور حقیقت میں فرق ہوتا ہے. خواہش ہماری بھی ہے کہ کاروبار کھلے, حقیقت کچھ اور بتا رہی ہے. اب اگر خدا نہ خاصہ نان کمپلائنس آف دا SOP ہوتی ہے ڈاکٹر صاحب, تو سر پھر نقصان کتنا ہوگا؟ مطلب ابھی جو پریزنٹ ٹریجیکٹری چل رہی ہے اس میں کتنے فیصد اضافہ دیکھتے ہیں آپ؟ لاک ڈاؤن ایز ہوتا ہے, کاروبار کھلتے ہیں, اور SOPs پر بھی عمل نہیں ہو پاتا. تو دیکھیں علی, میں آپ کو ابھی بتا دوں کہ اس وقت جو آپ کیسز دیکھ رہے ہیں وہ ٹپ آف دی آئس برگ ہے. آپ کو کیسے پتا ہے کہ اس وقت اس سے 4 گنا یا 10 گنا زیادہ مریض نہیں ہیں؟ ہم نے جب ٹیسٹنگ ہی نہیں کی تو اس وقت ہم یہ پروجیکشن دینا, ہمیں بیس ہی نہیں پتا کہ اس وقت کہاں ہے. ہم تو بالکل اندھیرے میں چل رہے ہیں نا اس وقت, بالکل ہمیں پتہ نہیں ہے کہ اس وقت آن گراؤنڈ ریالٹی کیسی ہے. جیسے دیکھیں, یہ تاجر تنظیموں کا فرض ہونا چاہیے کہ تاجر تنظیمیں آئی ایم شور کہ یہ کرنا چاہتی ہیں کہ پاکستان سے جلد سے جلد کورونا سے وبائی صورتحال سے, ورنہ ان کو بھی تو خطرہ ہے, ان کے اپنے مالکان کو خطرہ ہے, ان کے سیلز مینوں کو خطرہ ہے. تو یہ تاجر تنظیمیں کیوں اس چیز کو, اس انیشیٹو کو اون نہیں کر سکتی کہ اب تو چیریٹی کی لیبس بن گئی ہیں جو 2,000 میں 2,500 میں کر رہی ہیں ٹیسٹ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری میڈیکل کمیونٹی کو بھی آگے آنا چاہیے, ان سے مل کے ہمیں قریبی ان کو پرائیویٹ لیب سے کرائیں, گورنمنٹ لیب سے کرائیں, لیکن ان کے پاس ہونا چاہیے کہ یہ جو ماحول ہے, یہ پلازا ہے, یہ کرونا فری قرار دے دیں. اس سے ان کا لیٹس آسک ہم سر. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں عتیق میر صاحب. ڈاکٹر صاحب نے ایک بڑی اچھی تجویز دی ہے, اور میرا خیال ہے قابل عمل بھی ہے کہ اسکریننگ کے میں آپ ذرا حصہ ڈالیں, تاجر برادری اپنا حصہ ڈالے. آئی نو کچھ کے لیے مشکل ہوگا, لیکن یہ مل کر کام ہو سکتا ہے. آپ ایسا کر سکتے ہیں سر تاکہ کنزیومر کے لیے بھی سیف انوائرمنٹ بن جائے گا نا آپ کی دکان یا آپ کا شو روم. دیکھیں ڈاکٹر صاحب نے جو کچھ بھی کہا, میں حیرت کرتا ہوں ان کی اس بات پر کہ بند کاروبار بالکل ایسا ہوتا ہے جیسے کسی شخص کا وجود خون پیدا کرنا بند ہو جائے, بند کر دے, اور پھر خون رستا بھی رہے. تو ڈاکٹر صاحب سمجھ سکتے ہیں اس مریض کی حالت کیا ہوگی. کاروبار بند کر کے بیٹھے ہیں اور ایک ریاست میں بیٹھے ہیں. ہم ایک ریاست کی ذمہ داری ہیں, ہم ٹیکس پیئر ہیں. اب اس کے بعد ڈیلی ویجز والوں کو راشن بھی ہم دیں, لوگوں کے گھروں میں ضروریات بھی ہم دیں, بند کاروبار میں ہم اپنے ملازمین کو تنخواہیں دیں, اس کے بعد ہم یوٹیلیٹی بلز بھی دیں,
پھر ہم پیشنٹس جو کورونا پیشنٹس ہیں ان کی اسکریننگ بھی کروائیں، تو پھر حکومت تف ہے ایسی حکومت پر جو اتنا بھی نہ کرے، تو بھائی پھر ہم کسی جنگل میں نکل جائیں وہ زیادہ بہتر ہے. تو ریاست بھی تو اپنی ذمہ داری پوری کرے، حکومتیں بھی تو کچھ اپنا حصہ ڈالیں. کیا دیا حکومت نے اب تک سوائے طفل تسلیوں کے، سوائے اعلانات کے، سوائے بیانات کے؟ کوئی اقدام بھی تو ہو. ہم تو سندھ حکومت جیسی ایک بے حس حکومت کی نگری میں پڑے ہیں. ہمیں تو راشن تک لوگ ہمارے گھروں میں آتے ہیں اور حکومت کہتی ہے کہ ہم نے تو اس ہاتھ سے دیا، اس ہاتھ کو پتہ بھی نہ چلا. ٹھیک ہے، آپ یعنی کہہ رہے ہیں کہ یہ کام اور یہ حصہ حکومت کے ذمہ ہے، حکومت اس کو دیکھے گی. ڈاکٹر صاحب آپ کا شکریہ، عتیق میر صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. وقفے کا وقت ہے ناظرین. وقفے کے بعد اٹلی، اسپین، ایران سب سے زیادہ متاثر ہونے والے ممالک اب اپنا لاک ڈاؤن تقریباً ختم کر چکے ہیں. ناظرین وہاں کے نمائندوں سے پوچھیں گے کہ ایسا کیا کیا انہوں نے کہ اب وہ اس حالت میں آ گئے ہیں کہ ان کو پرواہ نہیں ہے لاک ڈاؤن کی. بات کریں گے وقفے کے بعد. ناظرین جزوی لاک ڈاؤن اور پابندیوں کے باوجود پاکستان میں عوام کی ایک بڑی تعداد کورونا وائرس سے متاثر ہو چکی ہے. ملک میں کورونا کے کیسز بڑھتے جا رہے ہیں، روزانہ کی بنیاد پر بڑھ رہے ہیں. ان کیسز میں ایک بڑی تعداد مقامی طور پر منتقل ہونے والے کیسز کی ہے. صرف 24 گھنٹوں کے دوران 1315 نئے کیسز سامنے آئے. پاکستان کے 21,000 افراد میں کورونا کی تصدیق ہو چکی ہے. اموات کی تعداد 500 کے قریب پہنچ چکی ہے. پاکستان میں 26 فروری کو کورونا کا پہلا کیس سامنے آیا تھا. 31 مارچ تک 2000 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی تھی. 26 لوگ موت کا شکار ہو چکے تھے. لیکن اپریل میں یہ کیسز 2000 سے بڑھ کر 16,500 تک پہنچ گئے. ایک ماہ میں 359 اموات دیکھنے میں آئی. مئی کے آغاز میں وائرس کا پھیلاؤ مزید تیز ہوا. تقریباً ہر روز ہی 1000 سے زائد کیسز سامنے آنے لگے. صرف 4 روز میں تقریباً 5000 کیسز سامنے آئے ہیں. 101 اموات بھی ریکارڈ کی گئیں. اس کے باوجود وفاقی کابینہ 9 مئی کے بعد لاک ڈاؤن نرم کرنے جا رہی ہے. کل ایک میٹنگ ہو رہی ہے NCOC سے، جس میں کہ باقی صوبوں کے وزرائے اعلیٰ تشریف لا رہے ہیں اور مل بیٹھ کر ایک کنسنسس پیدا کیا جائے گا کہ جو پوسٹ 9 مئی ہے اس کے بعد جو لاک ڈاؤن ہے اس کو ہم کس طرح سے نرم کر سکیں. اس کے لیے کیا تجاویز ہوں گی. لاک ڈاؤن کو اوپن اپ کرنے کی، سافٹ اوپننگ اپ کی، اس کی جب بھی ابتدا ہو تو اس میں جو سب سے اہم چیز ہے وہ ان قواعد و ضوابط، یہ SOPs پہ اسٹرکٹ عمل درآمد، کیونکہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے ہیں کہ یہ چیز دوبارہ بھی ہو سکتی ہے. پاکستان ہی نہیں، ایک درجن سے زائد ممالک اور بھی ہیں جہاں لاک ڈاؤن نرم کیا گیا. لیکن لاک ڈاؤن میں نرمی کا مرحلہ آنے سے پہلے کئی ماہ تک سخت لاک ڈاؤن نافذ رہا. روزانہ کی بنیاد پر سامنے آنے والے کورونا کیسز کی تعداد پر قابو پایا گیا. صحت کی سہولیات بہتر کی گئیں. پھر لاک ڈاؤن نرم کیا گیا. مثلا 10 مارچ کو اٹلی بھر میں لاک ڈاؤن لگایا گیا اور یہ لاک ڈاؤن اتنا سخت تھا کہ اس کے نافذ ہونے کے بعد انسان گھروں میں بند ہو گئے، گلیاں بازار سنسان ہو گئیں. امریکہ کے بعد کورونا سے سب سے زیادہ ہلاکتیں اٹلی میں ہوئی تھی. ناظرین اٹلی میں 2,12,000 افراد کورونا کا شکار ہوئے. 29,000 سے زائد ہلاکتیں ہوئیں. لیکن سخت لاک ڈاؤن کی وجہ سے اٹلی میں ہلاکتوں میں کمی آئی. اب وہاں لاک ڈاؤن مزید نرم کیا گیا ہے. اٹلی میں 45 لاکھ لوگوں کو کام پر واپس جانے کی اجازت دی گئی ہے. پبلک ٹرانسپورٹ اور کئی کاروباروں کو بھی کھولنے کی اجازت دی گئی. تاہم اب بھی وہاں پر تعلیمی، تفریحی اور مذہبی مقامات کو بند رکھا گیا. کسی بھی جگہ مجمع لگانے کی اجازت نہیں ہے. اٹلی میں رہنے والی صحافی عالیہ صلاح الدین کے مطابق اٹلی میں لاک ڈاؤن نافذ ہوا تھا تو ایک دن میں کورونا وائرس کے 1700 کیسز سامنے آئے تھے. اب بھی اتنے ہی کیسز روزانہ سامنے آ رہے ہیں. لیکن اب اٹلی نے اس بیماری سے لڑنے کی قابلیت بڑھا لی ہے. اب لوگوں نے احتیاط کرنا سیکھ لیا ہے. اٹلی میں لاک ڈاؤن اتنا سخت تھا کہ لوگوں نے بھی احتیاطی تدابیر کی اس قدر پابندی کی کہ بوڑھے افراد اپنے پوتے پوتیوں تک سے نہیں مل سکتے تھے کیونکہ ان میں وائرس منتقل ہونے کا خطرہ تھا. لیکن اب کئی مہینے بعد بچے اپنے دادا دادی، نانا نانی سے گلے ملنے میں آزاد ہیں. ان سے لپٹ سکتے ہیں، لاڈ کر سکتے ہیں. اسپین بھی کورونا وائرس سے بہت متاثر ہوا. وہاں 2,19,000 افراد کو کورونا ہوا. 25,000 سے زائد ہلاکتیں ہوئیں. وہاں بھی لاک ڈاؤن مزید نرم کر دیا گیا ہے. لوگوں کو ٹہلنے کے لیے باہر نکلنے کی اجازت دی گئی ہے. محدود پیمانے پر سخت حفاظتی اقدامات کے تحت
पब्लिक ट्रांसपोर्ट को भी चलाने की इजाजत दी गई। कई छोटे कारोबार भी खोल दिए गए के बाद लाखों लोग 2.5 माह बाद पहली बार बाहर निकले, लेकिन एहतियात का दामन थामे। उधर ईरान में कोरोना के 99,970 केसेस सामने आए, 6,340 अमवात हुई। ईरान की हुकूमत ने भी मुल्क में कोरोना केसेस में कमी के बाद मसाजिद और स्कूल खोलने का फैसला किया। सदर हसन रूहानी ने ऐलान किया है कि मुल्क के 132 इलाकों में मसाजिद खोल दी जाएंगी। कम खतरात वाले इलाकों में स्कूल भी 16 मई से खोले जाएंगे। नाज़रीन, चीन में तो लॉकडाउन खत्म करके स्कूल भी खोल दिए गए हैं, लेकिन वहां के बच्चे भी तमाम तर एहतियाती तदाबीर पर अमल कर रहे हैं। स्कूल में दाखिल होने से पहले इन्हें डिसइंफेक्ट किया जाता है, नया मास्क पहनाया जाता है, क्लासरूम्स में भी समाजी दूरी इख्तियार की जाती। इसी तरह बेल्जियम, फिनलैंड, पुर्तगाल, नाइजीरिया, मलेशिया, इजराइल जैसे ममालिक ने भी लॉकडाउन में मजीद नरमियां की। इन तमाम ममालिक में आहिस्ता आहिस्ता ही सही जिंदगी मामूल पर आ रही है, और इसकी वजह सिर्फ ये है कि इन ममालिक की हुकूमतों ने और शहरियों ने एहतियात की। हम बात करेंगे स्पेन में नुमाइंदे मौजूद हैं, इटली में सहाफ़ी हैं आलिया सलाहुद्दीन साहिबा, और ईरान में सहाफ़ी हैं हसन रजा साहब, और इनसे पूछेंगे कि इन ममालिक ने किन किन मराहिल से गुजर कर लॉकडाउन नरम किया। सबसे पहले चलते हैं नाज़रीन हम इटली। आलिया साहिबा, बताइएगा कि इटली में लॉकडाउन किस नौयत का था, मतलब कितना सख्त था, फिर क्या इक़दामात किए कि अब फ्लैट हुई है और उसके बाद अब जो है वो लॉकडाउन नरम किया गया है, और क्या आपकी राय में लॉकडाउन में इस कदर नरमी इन हालात में ठीक है? इटली को देख के बहुत सारे ममालिक बहुत कुछ सीख सकते हैं, क्योंकि ये कोरोना वायरस की जो टाइमलाइन है उस पे आगे चल रहा है। कहने का ये मकसद नहीं है कि जो कुछ इटली कर रहा है वो सही कर रहा है। इटली ने बहुत सारी गलतियां भी की हैं और बाकी ममालिक शायद उन गलतियों से गुरेज कर सके। यहाँ पे एक अब मजमूई सोच है कि इटली में लॉकडाउन बहुत पहले हो जाना चाहिए था, और जो इतने ज्यादा यहाँ पे इन्फेक्शन फैला है, इतनी ज्यादा अमवात हुई हैं, वो शायद इसलिए हुआ क्योंकि स्ट्रिक्ट लॉकडाउन बहुत देर में हुआ। शुरू में बड़े मिक्स्ड मैसेजेस चल रहे थे। कुछ हुकूमत के इदारे थे वो कह रहे थे कि घरों में रहो, कुछ कह रहे थे कि कोई ऐसा बड़ा मसला नहीं है, सब कुछ ठीक है, और लोगों के समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करें। लेकिन 10 मार्च को जो स्ट्रिक्ट लॉकडाउन शुरू हुआ वो अभी 4 मई तक चल रहा था, और ये वाकई में बहुत सख्त था। मतलब मैं भी शायद एक ही दफा उसके अंदर बीच में घर से निकली थी, वरना 55 दिन हम घर ही में कैद थे। लेकिन इससे बहुत बड़ा फायदा हुआ कि अब जो है वो पीक पर हम पहुंचे, और जब पीक से उस ग्राफ के हम उतरने लगे और अब कोई 1300 या 1400 रोज नए केसेस हैं, तो अब जाके लॉकडाउन के अंदर थोड़ी सी नरमियां आई हैं। और ये बहुत एक अहम पॉइंट है कि लॉकडाउन में नरमी की जो हम दुनिया भर में बात सुन रहे हैं, हम पाकिस्तान में भी ये बात सुन रहे हैं, तो वो नरमी तभी आ सकती है जब आप पीक से होके ग्राफ पे उतर चुके हो, यानी कि आप केसेस जो है आपका हेल्थ सिस्टम वो हैंडल कर सके, लोग समझ जाएं कि उनको किस तरह रहना है, और वायरस की एक समझ भी हो मुल्क के अंदर। मगर ये भी बहुत जरूरी है कि हम ये भी अब इटली को हम देखते रहें कि इटली क्या कर रहा है इस वक्त, क्योंकि इटली के अंदर जो लॉकडाउन में नरमी आई है वो भी बहुत हल्की हल्की नरमी आई है, और वो हर 2 हफ्ते के बाद और नरमियां लाएंगे ये देखने को कि किन चीजों से इन्फेक्शंस पे क्या असर पड़ता है। तो इस वक्त ये जो टेस्ट है कि क्या होता है फेज 2 के अंदर, ये इटली के लिए भी एक सवालिया निशान है, और मेरे ख्याल से कि पूरी दुनिया को भी बड़ी क्लोजली देखना चाहिए कि इटली के इस एक्सपेरिमेंट के बाद इसके क्या नतीजे निकलेंगे। ठीक है आलिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, हमें इटली से आप आगाह कर रहे थे। अब चलते हैं, आपको ले चलते हैं नाज़रीन स्पेन में मौजूद है हमारे नुमाइंदे जफर कुरैशी। जफर, स्पेन भी बहुत बुरी तरह मुतासर हुआ कोरोना से, अमवात की शरह भी बहुत ज्यादा थी, मुतासरीन की भी। यहां पर लॉकडाउन कैसे किया गया, कितना सख्त लॉकडाउन था? अब जो यहां पर आजादी मिल रही है तो वो मरहलावार है या अचानक से, यानी एक तरह से एकदम से तमाम इदारे, दुकानें और तमाम शॉप्स खोल दी जाएंगी? स्पेन में लॉकडाउन का नफाज 14 मार्च से हुआ। सबसे पहले 5 देहातों को मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया, लोगों को घरों में रहने पर मजबूर कर दिया गया, किसी को घर से बाहर निकलने की इजाजत न थी। 60% तक ट्रांसपोर्ट कम कर दी गई थी, सैर सपाटू, सियाहत और बिला वजह घूमने फिरने पर पाबंदी आई थी। सिर्फ खाने पीने या सफाई का सामान फरोख्त करने वाले और मेडिकल स्टोर ही खुले रखे गए थे।
रेस्टोरेंट्स और कैफेटेरियाज को बंद कर दिया गया। तामीराती काम पर भी पाबंदी आयद की गई थी। हर किस्म के सकाफती मेले, थिएटर और सिनेमा वगैरह को भी बंद कर दिया गया। लॉकडाउन की पाबंदी का ये आलम था कि जहां पर हर वक्त लोगों की चहल पहल रहती थी, खबे से खबा छिलता था, वहां पर वह ईरानियों के साइन मंडला रहे थे। हुकूमत ने लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी पर 600 यूरो से लेकर 6000 यूरो तक जुर्माने का ऐलान कर रखा था। लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी पर एक मेयर को भी अपने ओहदे से दस्तबरदार होना पड़ा, जबकि साबिक स्पेनी वजीर आजम मारियानो राखोई और साबिक कातलान सदर को भी जुर्मानों का सामना है। लॉकडाउन में यकदम नरमी नहीं की गई, बल्कि इसके लिए 4 मरहले रखे गए थे। पहले मरहले में जो 4 मई से शुरू हुआ है, बच्चों के साथ बड़ों को भी अपने घरों से 1 किलोमीटर तक 1 घंटा चहलकदमी की इजाजत दी गई है। छोटे कारोबार खुल गए हैं, जिनमें बार, रेस्टोरेंट्स, हेयर ड्रेसर शॉप्स नुमाया हैं। दुकान में एक वक्त में एक गाहकी दाखिल हो सकता है। हेयर ड्रेसर शॉप पर पेशगी वक्त लेना जो है वो लाजमी करार दिया गया है। रेस्टोरेंट्स में बैठाकर ग्राहकों को खाना नहीं खिलाया जा सकता, खाना सिर्फ घर पर ही लेकर जाया जा सकता है। रिहायशी इमारतों में तामीराती काम पर लगी पाबंदी को भी हटा दिया गया है। ठीक है, जफर कुरैशी हमें स्पेन से आगाह कर रहे थे, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब हम चलते हैं जी ईरान। ईरान हमारा हमसाया मुल्क है, बहुत मुतासिर हुआ कोरोना से, अमवात की शरह भी यहां पर बहुत ज्यादा थी। हसन रजा नकवी हमें बताएंगे कि वहां पे अब सूरत हाल क्या है। अच्छा हसन, ये बताइएगा कि सुनने में आया कि ईरान भी लॉकडाउन में ईज कर रहा है, यहां पर काबू किस तरह पाया ईरानियों ने, सबसे पहले तो ये बताइएगा, और फिर ये बताइएगा अब यहां पर किस तरह से शहरों को खोला जा रहा है। सुना है मजहबी इज्तिमात पर भी जो पाबंदी है वो भी हटाई जा रही है। जी अली हैदर भाई, ईरान के अंदर जब कोरोना वायरस फैला था तो उस वक्त लॉकडाउन को बहुत सख्त अंदाज में यहाँ पे नाफिज किया गया था। तमाम तालीमी इदारे, तमाम दफातर, तमाम मार्केटें, तमाम कारखाने, तमाम पार्क, एक शहर से दूसरे शहर में जाने वाली ट्रैफिक और अंदरून शहर की ट्रैफिक, इसी तरह अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क की तमाम परवाज़ें, उनको भी बंद कर दिया गया था। इसी तरह उस वक्त ईरान के अंदर जो है वो तमाम मजहबी इज्तिमात के ऊपर भी पाबंदी थी और इबादत गाहें, खुसूसन मसाजिद, इमाम बारगाहें, यहाँ तक कि ईरान के अंदर 2 बड़े मजहबी मकामात, जिनमें से एक मशहद मुक़द्दस का हरम है इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का, और एक बीबी मासूमा कुम का हरम है, उसको भी बंद कर दिया गया था, जो कि ताहाल अभी तक बंद हैं। लेकिन इसके साथ साथ दूसरी तरफ जब हुकूमती पॉलिसियाँ जो हैं वो बताई गई तो लोगों ने हुकूमती पॉलिसियों के ऊपर बहुत सख्ती के साथ अमल किया है और लोगों ने हुकूमत के साथ बहुत तावन किया है। अभी गुज़श्ता 2 दिन में हुकूमत ने पूरे मुल्क के अंदर पूरे मुल्क को 3 मुख्तलिफ हिस्सों के अंदर तकसीम किया है, जिसमें एक वाइट जोन है, एक येलो जोन है और एक रेड जोन है। वाइट जोन के अंदर वो शहर आते हैं कि जिनमें गुज़श्ता 2 हफ्तों से एक भी कोरोना वायरस का मरीज सामने नहीं आया है। इन शहरों की तादाद तकरीबन 132 है और इन 132 शहरों को जो कि वाइट जोन के अंदर करार पाए हैं, इनको आज से पूरे ईरान के अंदर जो है वो खोल दिया गया है। यहाँ के तमाम कारोबारी मामलात, यहाँ की मसाजिद, बल्कि आइंदा जुमा से यहाँ पे नमाज जुमा का भी इनेकाद किया जाएगा। इसी तरह वो शहर के जो कि येलो जोन के अंदर आते हैं, ये वो शहर हैं कि जिनमें गुज़श्ता 2 हफ्तों से कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद तो मौजूद है लेकिन अमवात वाक़या नहीं हुई हैं। इनको वक्ती तौर पे अंडर ऑब्जर्वेशन रखा जाएगा और आइंदा 2 हफ्तों तक इनको अंडर ऑब्जर्वेशन के बाद देखा जाएगा कि अगर यहाँ पे मरीजों की तादाद में कमी वाक़या होती है तो फिर इन शहरों को भी वाइट जोन करार दे दिया जाएगा और इनको भी खोल दिया जाएगा। रेड जोन के अंदर वो शहर आते हैं कि जिनके अंदर कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद भी मौजूद है लेकिन उसके साथ साथ अमवात भी पाई जा रही हैं, लिहाजा उनको फिलहाल जो है वो बंद किया गया है और लॉकडाउन जुज़वी तौर पे वहाँ पे मौजूद है। और लॉकडाउन की सूरत हाल भी इन शहरों के अंदर इस वक्त ये है कि मजमूई तौर पे दफातर तो बंद हैं लेकिन आवाम जो हैं वो बाहर आ जा सकते हैं और अपने खरीदो फरोख्त की चीज़ें या बाजार या बुनियादी खाने पीने की चीज़ें और मार्केटें जो हैं वो खुली हैं और वहाँ से चीज़ें खरीदारी कर सकते हैं। ठीक है हसन साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। कुरैशी साहब हमें स्पेन से आगाह कर रहे थे, आपका भी शुक्रिया। आलिया सलाहुद्दीन, आपने हमें इटली से पूरी सूरत हाल से आगाह भी किया, इस पर आपने डिटेल में बताया भी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आगे बढ़ते, भारत में कोरोना वायरस के केसेस में अचानक इजाफा देखने में आया है। सिर्फ 24 घंटों में कोरोना के 3,900 नए केसेस सामने आ गए। यूं भारत में कोरोना के मरीजों की तादाद 46,000 से भी बढ़ चुकी है और इसकी वजह यह है कि भारत में टेस्ट की तादाद बढ़ा दी गई है। बीबीसी के मुताबिक गुज़िश्ता रोज भारत में 80,000 अफराद में कोरोना टेस्ट किए गए और अब वहां लॉकडाउन का तीसरा मरहला शुरू हो गया है जो 17 मई तक जारी रहेगा।
یعنی بھارتی حکومت نے کورونا وائرس سے متاثرہ علاقوں کو وبا کی شدت کے لحاظ سے تقسیم کیا اور کچھ کاروبار کی مشروط اجازت بھی دی گئی، لیکن لاک ڈاؤن میں نرمی کے بعد ایک اور ہی کام ہوا کہ شراب کی دکانوں پر ہزاروں افراد کی قطاریں لگ گئی، ساری احتیاط کو ایک طرف رکھ دیا گیا، سماجی فاصلوں کی دھجیاں اڑا دی گئی، گاہکوں کی تعداد اس قدر زیادہ تھی کہ لوگوں میں افراتفری پھیل گئی، جیسے کنٹرول کرنے کے لیے پولیس کو لاٹھی چارج بھی کرنا پڑا۔ اب اس کے بعد شراب خانوں سے ہجوم کم کرنے کے لیے 70% کورونا جو ٹیکس ہے وہ لگا دیا گیا۔ آپ حیران ہوں گے، ایک ٹیکس ہے جس کا نام ہے کورونا ٹیکس، یہ کس پہ لگایا گیا؟ یہ شراب پہ لگایا گیا تاکہ لوگ کم سے کم شراب کی دکانوں کا رخ کریں، لیکن لوگ یہ کہتے ہیں شراب مہنگی ہے تو کیا ہوا، ہم تو پیئیں گے۔ بھارت میں کورونا کے ساتھ ساتھ اسلام دشمنی اور مسلمان دشمنی کی وبا بھی چل پڑی ہے۔ بھارت میں مسلمانوں کے خلاف کورونا پھیلانے کا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، علاج میں بھی مذہبی تعصب برتا جاتا ہے۔ بھارتی گجرات کے سرکاری اسپتال میں کورونا کے ہندو اور مسلم مریضوں کو الگ الگ وارڈ میں رکھا جا رہا ہے۔ مسلمانوں کو کورونا پھیلانے کا ذمہ دار قرار دیا جاتا ہے اور اس الزام کے تحت ان پر تشدد بھی کیا جاتا ہے۔ بھارت میں مسلمان پہلے ہی انتہا پسند ہندوؤں کے جبر کا شکار تھے۔ وائرس کے بعد ان کے ہاتھ میں مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کا ایک بہانہ آ گیا۔ سازش میں بھارت کا میڈیا بھی برابر کا شریک ہے۔ امریکہ کا کمیشن برائے عالمی مذہبی آزادی بھی اپنے سالانہ رپورٹ میں کہہ چکا ہے کہ بھارت میں اقلیتوں پر حملوں میں اضافہ ہوا۔ مسلمانوں کے ساتھ ساتھ بھارت میں جو چینی ہیں ان سے مشابہ افراد، ان کو بھی نسلی تعصب کا شکار بنایا گیا۔ ایسے واقعات سامنے آئے ہیں جس میں چینی شہریوں یا چینی باشندوں کی مشابہت رکھنے والے افراد کو گھیر لیا گیا اور گو کورونا گو کے نعرے لگائے گئے۔ کورونا نے بھارتی انتہا پسندوں کی توہم پرستی کو بھی بے نقاب کر دیا۔ وہاں کورونا کے علاج کے لیے فرسودہ ٹوٹکے بتائے جا رہے ہیں۔ انہی میں سے ایک ٹوٹکا یہ بھی ہے کہ شراب پینے سے کورونا وائرس ختم ہو جاتا ہے۔ شاہد شراب کی دکانوں پر بھیڑ لگنے کی ایک وجہ یہ توہم پرستی بھی ہے۔ توہم پرستی کی ایک اور مثال یہ ہے کہ بھارت میں گاؤ موتر یعنی گائے کے پیشاب کو کورونا کا علاج سمجھا جا رہا ہے۔ یہ بھارت کے مذہبی رہنما ہی نہیں، ممبران پارلیمنٹ بھی کر رہے ہیں۔ بھارت کو چاہیے کہ وہ انتہا پسندی کم کرے، جس کے آثار تو کم نظر آتے ہیں، اور کورونا کے مریضوں کے لیے سہولیات بڑھائے۔ فورن پالیسی کی رپورٹ کے مطابق بھارت میں 1000 مریضوں کے لیے اسپتال کے آدھا بستر ہے۔ جی ہاں، 1000 مریض کے لیے آدھا بستر، 1 ارب سے زائد آبادی کے لیے صرف 48,000 وینٹیلیٹرز ہیں۔ بھارت کو کورونا کے ساتھ ساتھ مذہبی تعصب اور توہم پرستی سے بھی ہوگا۔ ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد مزید بات کو آگے بڑھائیں۔ بریک کے بعد حاضر ہیں ناظرین۔ لاہور میں 43 روز سے لاک ڈاؤن، جگہ جگہ ناکہ بندی ہے، ہر دوسرے موڑ پر پولیس اہلکار کھڑے ہیں، لیکن اس کے باوجود مجرم دندناتے پھر رہے ہیں، دھڑلے سے وارداتیں کر رہے ہیں۔ اسٹریٹ کرائمز کی وارداتوں میں بے پناہ اضافہ ہو گیا۔ اسٹریٹ کرمنلز پولیس کی موجودگی اور لاک ڈاؤن کی دھجیاں اڑاتے ہوئے درجنوں شہریوں کو موبائل فونز، موٹر سائیکلز اور گاڑیوں سے محروم کر چکے ہیں۔ آزادی کے ساتھ لوگوں کی جانیں لی جا رہی ہیں، اور 2 روز قبل لاہور میں ڈکیتی کی ایک واردات کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی۔ ناظرین، لاہور کے علاقے فیصل ٹاؤن میں خالد نامی شخص ATM سے پیسے نکلوا کر نکلا تو ڈاکوؤں نے اس سے پیسے چھیننے کی کوشش کی، لیکن مزاحمت کرنے پر اسے قتل کر دیا گیا۔ مقتول نے زخمی حالت میں ڈاکوؤں کو دبوچنے کی کوشش بھی کی۔ لاہور کے پولیس چیف کا کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن میں نرمی اور رمضان کی وجہ سے جرائم میں اضافہ ہو ہی جاتا ہے۔ تو پھر سوال یہ ہے جناب کہ اگر پولیس یہ سب جانتی ہے تو پھر کر کیا رہے ہیں آپ؟ اور پولیس کی موجودگی کے باوجود جرائم پیشہ افراد آزادی کے ساتھ شہریوں کو جان و مال سے محروم کر رہے ہیں۔ کیا یہ پولیس کی کارکردگی پر ایک سوالیہ نشان نہیں؟ کیا ان حالات میں لاہور کی پولیس کی جواب طلبی نہیں ہونی چاہیے؟ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ رمضان المبارک کے پہلے عشرے میں لاہور کے شہریوں کو 100 سے زائد ڈکیتی اور راہزنی کی وارداتوں میں نقدی اور قیمتی اشیاء سے محروم کیا جا چکا ہے۔ 21 افراد ڈکیتی کے دوران مزاحمت کرنے اور مختلف لڑائی جھگڑوں کے واقعات میں قتل کیے جا چکے۔ لاہور پولیس کے ریکارڈ کے مطابق لاک ڈاؤن کے دوران لاہور میں ڈکیتی اور راہزنی کی 141 وارداتیں رپورٹ ہوئیں۔ ایک جانب لاہور میں جرائم بڑھتا جا رہا ہے، دوسری جانب شہر قائد میں اسٹریٹ کرائمز کو بریک لگ گئی ہے، کمی آ رہی ہے۔
हैरत अंगेज तौर पर जुराइम के वाकयात में नुमाया कमी सामने आई है। पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक कराची में गाड़ी छीनने की वारदातों में 85%, जबकि चोरी की वारदातों में 51% कमी हुई है। यही नहीं, मोटरसाइकिल छीनने के वाकयात में भी 9% और चोरी की वारदातों में 28% कमी हुई है, और मोबाइल छीनने की वारदातों में भी 49% कमी आई, जो सबसे ज्यादा छीना जाता था कराची में, जिसकी वारदातें सबसे ज्यादा होती थी। अब एक जानिब कराची में जुराइम की सूरत हाल में बेहतरी आ रही है, दूसरी जानिब लाहौर, जो कि निस्बतन एक महफूज शहर समझा जाता था, लाहौर जहां पर स्ट्रीट क्राइम्स बहुत कम देखने में आते थे, वहां पर लॉकडाउन के दौरान भी जुराइम की शरह बुलंद हो रही है। इसकी वजह क्या है हम बात भी करेंगे, लेकिन नाजरीन ये लम्हा फिक्रिया है। लेकिन नाजरीन ये एक ऐसा मरहला है कि जहां पर हुकाम को सोचना होगा कि एक ऐसा शहर जो कि निस्बतन पीसफुल था, जहां पर लोग आज़ादी से रात को भी घूम फिर सकते थे, अब ऐसी खबरें आती हैं, जो रिपोर्ट हमने किया, जो आपको दिखाया, जो आप खबरों में देखते और सुनते भी रहते हैं, कि रात के अंधेरे में नहीं, दिन दिहाड़े भी लोगों को लूटा जाता है और धड़ल्ले से लूटा जाता है। और जो लोग लाहौर के बासी हैं वो ये बेहतर जानते हैं कि कोरोना और लॉकडाउन की सूरत हाल में कोई लाहौर की ऐसी सड़क नहीं है जहां पर नाका ना लगा हो, जहां पर पुलिस वाले मौजूद ना हो, जहां पर चेकिंग ना हो रही हो। तो फिर ये कौन लोग हैं? इसके साथ साथ नाजरीन लाहौर के पास एक एजाज हासिल है कि वहां का जो सेफ सिटी प्रोजेक्ट है वो अपने आप में एक स्टेट ऑफ द आर्ट प्रोजेक्ट है। तो वो सेफ सिटी प्रोजेक्ट वो क्या कारकर्दगी दिखा रहा है, पूरे शहर में जो लगे हुए कैमरे हैं वो क्या कारकर्दगी दिखा रहे हैं, बात करेंगे सामान्य रियाज अहमद साहब से। रियाज साहब ये बताइएगा वजह क्या बताई जाती है? एक तो बड़ी लेम सी वजह है कि रमजान है, लॉकडाउन में नरमी आ रही, इसके अलावा जो क्राइम्स बढ़ गए लाहौर में, पुलिस क्या कहती? ऐसा है कि लाहौर में हर साल जो है वो क्राइम की रेशो बढ़ती है, और जो पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक 15 से 20% जो है वो हर साल क्राइम बढ़ता है लाहौर में। और पुलिस का एक ही यही कहना है कि चूंकि लाहौर की आबादी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और उस वजह से पुलिस के थाने भी कम हैं, थानों की तादाद बढ़ाई जाएगी, पुलिस की नफरी कम है, तो इस तरह के पुलिस जो है वो हर साल यही कहती है कि ये हमारे पास मसाइल है, हमारे पास वो वसाइल नहीं है जिसकी वजह से हम पूरी तरह काबू नहीं कर पा रहे। दूसरी तरफ जो है वो उनका ये भी कहना है कि अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो भी बढ़ती जा रही है। लेकिन अब चूंकि पिछले अगर 4 माह का लाहौर का अगर हम देखें तो 4 माह में 44,246 मुकदमा दर्ज किए गए हैं मुख्तलिफ जो है वो नौयत के, जिनमें सबसे ज्यादा जो है वो लाहौर में जो कत्ल हुए हैं वो 133 अफराद को मुख्तलिफ वजूहात पर कत्ल किया गया है, और डकैती के दौरान मुजाहमत पर 12 अफराद जो है वो कत्ल हुए हैं। ये लॉकडाउन के दौरान अगर देखा जाए तो 5 अफराद डकैती के दौरान मुजाहमत पर कत्ल हुए हैं। और इसके अलावा जो डकैती की जो बड़ी वारदातें हैं जिसमें 4 या 5 या इससे ज्यादा डाकू होते हैं, और जो वारदात है 40 या 50 लाख या इससे ज्यादा की होती है वो 27 वारदातें हैं। इसी तरह और देखा जाए कि अगर लाहौर में जो रॉबरी की वारदातें हैं वो 1023 हैं, और जो चोरी की मोटरसाइकिल चोरी की वारदातें हैं वो 2200 हैं, और मोटरसाइकिल छीनने की जो वारदातें हैं वो 180 के करीब हैं, और कारें जो चोरी की वारदातें हैं वो 153, और छीनने की जो पुलिस, ये तमाम पुलिस रिकॉर्ड है, पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक कारें छीनने की वारदातें जो वो 5 हैं। अगर दीगर गाड़ियां जिनमें ट्रक, रिक्शा और दीगर पिकअप्स हैं वो 241 के करीब जो है वो छीनी गई हैं और चोरी हुई हैं। लॉकडाउन के दरमियान अगर देखा जाए जो 23 मार्च से लॉकडाउन शुरू हुआ था, 15 अप्रैल रहा, वहां उस वक्त रूटीन के मुताबिक क्राइम रहा, क्राइम थोड़ी सी उसकी रेशो कम हुई, और पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक 30% जो है वो रेशो कम हुई थी। जो ही लॉकडाउन थोड़ा सा नरम हुआ है तो उसकी रेशो जो है क्राइम की रेशो में इजाफा हुआ, और अब ये है कि लाहौर का पिछले साल के 4 माह के से मुआवजा किया जाए तो लाहौर में इस वक्त 10 से 12% जो क्राइम है पिछले साल की निस्बत वो बढ़ चुका है। और पुलिस का ये कहना है कि ये लॉकडाउन नरम होने की वजह से हुआ है, और जो लॉकडाउन नरम होगा ज्यादा वारदातें होगी, क्योंकि लोगों के पास अब इतने वसाइल नहीं है और अनएम्प्लॉयमेंट भी ज्यादा है, जिसकी वजह से ये क्राइम बढ़ रहा है। चले, ये आर्गुमेंट हमने एक लम्हे के लिए फर्ज कीजिए रियाज साहब, वैसे तो ये आर्गुमेंट इस लायक है नहीं कि इसको माना जाए, ये सरासर नाअहली है, लेकिन फर्ज करें एक लम्हे के लिए इस आर्गुमेंट को मान भी लिया, तो फिर क्या ये भी बताती है पुलिस के कन्विक्शन रेट कितना है उनका, कि उन्होंने कितने लोगों को पकड़ा, कितने लोगों को सजा दिलवाई, क्या इसके बारे में भी उनके पास कोई डाटा है? पुलिस का आप अगर देखें तो रोजाना एक प्रेस रिलीज जारी करते हैं कि जनाब इतने डाकू पकड़े गए, इतने गैंग्स पकड़े गए। अगर पुलिस का जब पूछा जाए कि कितनों को सजा हुई तो उनका ये कहना है कि सजा देना अदालत का काम है,
اب عدالتوں میں ان کے جو تفتیشی ہیں وہ اس قابل ہی نہیں ہیں کہ وہ تفتیش اس پہلو پہ کر سکے کہ ان کو سزا ہو سکے. اور اگر وہ جو گینگز ہیں جن کو یہ پکڑتے ہیں ہر سال وہی ضمانتوں پہ چھوٹ کر آ کر دوبارہ وہی وارداتیں کرتے ہیں, پولیس سے جب پوچھا جاتا ہے کہ آپ ان کو سزا دلوانے میں کامیاب کیوں نہیں ہوتے تو وہ سارا ملبہ جو ہے وہ عدالتوں میں ڈالتے چونکہ لیکن اصل وجہ یہ ہے کہ پولیس کے جو تفتیشی ہیں, جو تفتیشی ٹیمیں ہیں, وہ بالکل ناکارہ ہیں. کوئی ایسا تفتیشی نہیں ہے جس کو آپ کہیں کہ یہ وہ اپ ٹو ڈیٹ ہے اور اس کو جدید جو ہے وہ ٹیکنالوجی سے وہ آراستہ ہے, بالکل نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جو جرائم پیشہ افراد ہیں وہ سرے عام گھومتے ہیں اور کنوکشن جو ریٹ ہے وہ بہت کم ہے پولیس کا. اور جو گینگ پکڑنے کی ریشو ہے, ایک گینگ کو 10 دفعہ یہ شو کرتے ہیں, وہی گینگ جو ہے وہ 10 دفعہ شو کر کے شو کیا جاتا ہے کہ جو ہم نے گینگ پکڑ لیا. ایک ملزم پر اگر ایک گینگ پکڑا جاتا ہے یا ایک ملزم پکڑا جاتا ہے تو اس پر نامعلوم وارداتیں جو ہوتی ہیں جو جن کا کوئی ملزم نہیں ان کے سامنے آتا وہ اس پر ڈال دی جاتی ہیں. جب وہ شناخت پریڈ میں آتا ہے تو وہ عدالت سے چھوٹ جاتا ہے کیونکہ پولیس نے اپنی کارکردگی شو کرنی ہوتی ہے, لیکن جب عدالتوں میں جاتے ہیں تو تفتیش کے ناقص پہلو کی وجہ سے وہ وہاں سے رہا ہو جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ریاض, آپ کا بہت بہت شکریہ. لیکن ایک دفعہ پھر یہ جو آرگومنٹ, یہ جو ایکسکیوز دیا جا رہا ہے کہ چونکہ لاک ڈاؤن میں نرمی, اب ساری زندگی لاک ڈاؤن لگا کے رکھیں کیا, لاک ڈاؤن میں نرمی کی جا رہی ہے اس لیے کرائم بڑھ رہا ہے, اس کے ساتھ ساتھ رمضان ہے اس لیے کرائم بڑھ رہا ہے. تو پولیس کس لیے ہے, پولیس کس کے لیے بنائی گئی ہے, اسی کام کے لیے بنائی گئی ہے. تو یہ ایکسکیوز دینا میرے خیال میں ایک بہت ہی لیم ایکسکیوز ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. ناظرین, ہمارے پروگرام کا وقت بھی یہاں پر ختم ہوا چاہتا ہے. دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.